Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hem sabse pehle Allah-u Bilhissut ka şükür adha kerte hain ki usne hemen apna paak kalam pahdhne ki tofiq inayet fırmayi. Or ye mehfil jisme Allah ka paak kalam pahdha gaya or Allah ki habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ki midhat or aap ki naat bhi suni sunayi gayi or phir uske alawa hemare mezban Rafi bhai ka bhi şükür adha kerte hain کہ انہوں نے اپنے اس دولت قدے میں ہمیں یہ مبارک محفل منعقد کرنے کا موقع عنایت فرمایا اور آپ کے اہل خانہ اور آپ کے تمام اہل و عیال کے بھی ہم شکر گزار ہیں کہ ان کی محنت ان کی کوشش جد و جہد کے نتیجے میں یہ محفل منعقد ہوئی اور پھر ڈاکٹر محمد نصیر الدین منشاوی صاحب حافظ شبت اللہ غوری صاحب قاری عبداللہ سفیانی صاحب اور قاری شعب شرف الدین صاحب ان سب کا بھی میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنی گناہوں مصروفیات کے باوجود ہماری شارٹ نوٹس پر یہ ہمیشہ لبے کہتے ہوئے حاضر ہو جاتے ہیں تبھی تو یہ محفل کامیابی کے ساتھ منعقد ہوتی رہتی ہے اس کے علاوہ بھی جتنے سامعین اور معززین اس محفل میں یہاں شرکت کر رہے ہیں ان سب کا بھی میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہماری اس محفل کو قبول فرمائے آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین